बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। होपफुली सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है हम सब भी खैरियत से हैं। व्यूअर्स न्यू फ्रेश वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो चलो व्लॉग का आगाज़ करते हैं। ये जो आप मेरे घर के प्लांट देख रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त खिले हुए हैं माशाल्लाह। इन पे बहार आई हुई है। मानसून में ये सबसे ज़्यादा बेहतरीन जो है ना ग्रो करते हैं। और इसको सुबह सुबह जब मैं उठती हूँ और देखती हूँ तो मेरा दिल फ्रेश हो जाता है और मेरा दिन नहीं बन जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का। अच्छा, यहाँ पे मेरे हस्बैंड जो है ना गांव गए हुए थे तो वहाँ से कुछ जो है ना पौधे लेके आए थे। तो मैंने वीडियो के चक्कर में ना थोड़ी देर कर दी थी इनको ना उगाने में। मैंने कहा इनको गमलों में डालूंगी तो फिर आपके साथ वीडियो शेयर करूंगी, लेकिन 2-3 दिन गुजर गए। अब अल्लाह करे कि ये ना लग जाएं। अच्छा, मुझे घर में ना पौधे बहुत ही पसंद हैं। इससे ना बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वाइब आती है। अच्छा व्यूअर्स, वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपसे ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हो सकता है आपको इससे फ़ायदा हो। अच्छा, आप मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहा कीजिए, क्योंकि मैं मज़े मज़े की डिशेज़ भी आपसे शेयर किया करूँगी और घर की डेली रूटीन भी आपको दिखाऊँगी। अच्छा, यहाँ पर मैंने ना चिकन ले लिया था। होल चिकन तो नहीं था। मैंने अपने हस्बैंड को कहा है कि आप मुझे ना चिकन ला के दें, थोड़े से मैं ना सब्जी टाइप का कुछ बनाना चाहती हूँ। काफ़ी दिनों से ना दिल कर रहा था। खैर उन्होंने मुझे ना 2-3 किस्म के ना 3-4 किस्म के पीसेस ला के दिए। तो फिर मैंने ना इनको मैरिनेट किया। तो मैंने कहा आपसे शेयर कर देती हूँ। अच्छा, मैंने तिक्का मसाला लिया है हस्ब ज़रूरत। अच्छा, इसमें तो कुटी लाल मिर्च भी लिए, थोड़ा सा नमक लिया बहुत कम। इसमें ज़र्दा रंग भी ऐड कर दिया, फूड कलर कोई भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप डाल सकते हैं। साथ ही इसके अंदर जो है ना मैंने लेमन स्क्वीज़ करके डाल दिए। 5-6 मैंने लेमन ले लिए तो इसके अंदर मिक्स कर दिए। अच्छा, यहाँ पे ना ज़बरदस्त किस्म का मसाला रेडी हो चुका है। तो मैंने ना इनको कट्स ना बुचर शॉप से मेरे हस्बैंड लगवा के लाए थे। मैंने उनको कहा था कि भर भर के कट लगा दें और उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के कट्स लगाए थे। तो यहाँ ना इन कट्स के अंदर ना मैंने ये जितनी भी मसाला था ना इनके अंदर फिल कर दिया है। अच्छा, ये जो है ना सारे जितने भी कट्स हैं उनके अंदर आप डीप कट लगा के अगर मसाला भरेंगे ना, और अगर ओवरनाइट के लिए आप इनको मैरिनेट करके रखते तो वेल डन। वरना आप ना 5 से 6 घंटे ज़रूर दें इनको। 5 से 6 घंटे अगर देंगे तो अच्छा जो है ना रिज़ल्ट मिलेगा। अगर इससे कम टाइम देंगे ना तो फिर वो मज़ा नहीं आएगा जो एक मतलब डिज़र्व करता है कि चिकन जिस तरह का बनना चाहिए। खैर मुझे ज़रूरत पड़ी है, मैंने इसके अंदर ना ख़ुद भी गहरे गहरे कट लगा दिए। मैंने कहा अच्छी तरह ना रच बस जाए। मेरे जो हस्बैंड हैं वो उनको ना कच्ची चीज़ें पसंद नहीं। अच्छा, वो मेरे हस्बैंड कहते हैं कि मुझे ना कच्चा पान आता है, तो इस वजह से ना मैंने फिर बहुत अच्छी तरह इसको मैरिनेट करके रख दिया है। अगर आप मेरी इस टिप को फॉलो करेंगे ना तो यकीन करें आपका चिकन बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। और मुझे आप कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको मेरी ये जो है ना वीडियो कैसी लगी, और ये भी बताइए अगर आप ट्राई करेंगे तो बताइएगा कि ये कैसा बना आपसे। अच्छा, कुछ इसमें बोनलेस था और कुछ में ना हड्डी वाला था। अच्छा व्यूअर्स, मैं ना वीडियो अपलोड करूँगी 3 से ना 4 बजे तक मेरी वीडियो आया करेगी। अगर आपको जो टाइम सूट करता है ना मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि मैं किस वक्त ना वीडियो अपलोड किया करूँ, क्योंकि मेरे ख्याल में जितनी भी हमारी यूट्यूब फैमिली है ना मुझे नहीं लगता लोग सुबह 6 या 7 बजे वीडियो देखते हूँ। अगर मैं किसी की ख़ुद चैनल देखती हूँ तो मैं 3 बजे और 4 बजे फ़ारिग होती हूँ, क्योंकि दिन को तो लेडीज़ काम कर रही होती हैं सारा। उसके बाद जो है ना नमाज़ वगैरह पढ़ के हम फ्री होते हैं। मेरी तो ये रूटीन है। अच्छा, यहाँ पे ना मैं इसको रैप अप कर दिए और इसको मैंने ना डीप फ्रीज़र में रख दिया था। अच्छा, मेरा जहन ये था कि मैं शाम को बना लूँगी, लेकिन ये दोपहर को चूँकि मैरिनेट किया था तो मैंने कहा शाम तक बना लूँगी, लेकिन शाम को नहीं, मैंने पूरा ओवरनाइट रखा है। फिर अगले दिन जाके ना दोपहर को इसको मैंने बनाया है। अच्छा व्यूअर्स, आप मेरी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक कर दें। चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को ज़रूर दबाइएगा, ताकि जो है ना नई आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं ना आपको उनका नोटिफिकेशन मिलता है और आप आसानी मेरी वीडियोज़ को देख सकेंगे। इंशाल्लाह आपको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और आप ना मोटिवेशन वाले वीडियो भी लेके आया करूँगी, जिससे आपको मोटिवेशन मिले घर की क्लीनिंग वगैरह की। तो खैर बातों ही बातों में ये मैरिनेट हो चुका था और साथ ही मैंने ना कढ़ाई में कुकिंग ऑयल हस्ब ज़रूरत डाल दिया था। इतना डाला था कि ये थोड़े से ना इसमें डिप हो जाएँ। साथ मैंने ना सब्जी के लिए ना चावल बनाना स्टार्ट कर दिए। चावल मैंने ले लिए थे पहले से, मैंने इनको भिगो के रख दिया था। तो मैंने एक पतीला ले लिया है, उसके अंदर मैं हस्ब ज़रूरत कुकिंग ऑयल ऐड करूँगी और जो है ना साथ ही साथ इसके अंदर मैंने ज़ीरा कड़कड़ा दिया है। मैंने ज़ीरे वाले चावल बनाने हैं, इसके अंदर चिकन वगैरह तो ऐड करना नहीं है, ना इसमें कुछ और आलू वगैरह
تو اس وجہ سے نا میں نے اس میں زیرہ کڑکڑا دیا، ساتھ ہی اس کے اندر میں نے آنین کٹ کر کے رکھ دیے، وہ اس کے اندر ڈالیں گے۔ اچھا یہاں پہ نا میں آنین کے جو ہے نا بہت ڈیپ کلر نہیں دوں گی، بس لائٹ سا کلر ہوگا جس سے نا چاولوں کا کلر اچھا ہے۔ اچھا ویورز، میرا جب بھی میں نے چاول بنایا نا مجھ سے بہت ہی اچھے قسم کے بنے ہیں چاول، مجھے جو ہے نا ہمیشہ کھلے کھلے چاول بننے ہیں الحمدللہ۔ میں اپنی تعریف نہیں کری، لیکن یہ ہے کہ میں چاولوں کو نا پہلے سے بھگو کے رکھ دیتی ہوں 2-3 گھنٹے پہلے۔ اچھا یہاں پہ نا چکن کو میں الٹی پلٹی کر کے دیکھ رہی ہوں تو وہ ماشاءاللہ سے فرائی ہو رہا تھا، اس کا زبردست سا کلر آ رہا تھا۔ اچھا جب میری شادی ہو کے آئی تھی نا تو امی کے گھر میں جب ہوتی تھی تو ہم نا بس تھوڑی 10-15 منٹ پہلے نا بھگویا کرتے تھے چاولوں کو، لیکن جب میری شادی ہو کے آئی تھی میرے ہسبینڈ نے مجھے کہا ہے کہ آپ نا چاولوں کو 2-3 گھنٹے، مطلب جتنا زیادہ ان کو بھگو کے رکھیں گے نا اتنا آپ کے نا چاول اچھے بنیں گے اور وہ سافٹ بھی ہوں گے۔ میرے ہسبینڈ کو نا کچا پن نہیں اچھا لگتا چاولوں میں، بکھڑے بھی ہوں اور تھوڑے سافٹ بھی ہوں۔ اچھا جب سے میری شادی ہوئی ہے نا تو میں نے اسی ٹپ کو فالو کیا، میں پہلے سے چاولوں کو بھگو دیتی ہوں، پھر اس کے بعد جب میں بناتی ہوں تو واقعی میں نا بہت زبردست اس کا نا رزلٹ آتا ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی یہ ٹپ کو فالو کرتے ہوں گے تو آپ کو پتہ ہوگا، اگر نہیں کرتے تو آپ اس ٹپ کو فالو کریں، لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ چاولوں کا اچھا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر چاول جتنا زیادہ پرانا ہوگا اس کا رزلٹ اتنا ہی اچھا ہوگا اور اتنے کھلے ہوئے بنتے ہیں۔ ساتھ ہی اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ میں نے ایڈ کر دیا، ان کو فرائی کریں گے ساتھ ساتھ چکن کو بھی میں بھون رہی تھی اور ساتھ چکن کو میں نے چیک کر رہی تھی، تو میں نے کہا جو ہے نا لگ نہ جائے، بعض دفعہ چکن لگ جاتا ہے نا تو اس کا جو جتنا بھی مسالہ ہوتا ہے نا وہ جل جاتا ہے، اس وجہ سے نا چیک کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اچھا یہاں پہ پھر میں ٹمیٹوز ایڈ کر دیے، کٹ کر کے رکھے ہوئے تھے۔ اچھا ٹمیٹوز اس کے اندر ایڈ کر دیں اور ساتھ میں اس کے اندر نا مسالہ بھی ایڈ کروں گی جو گھر کا بیسک مسالہ ہوتا ہے۔ اچھا میرے ساتھ یہ ہوا کہ جیسے میں نے ریسیپی سٹارٹ کی ہے نا تو میں نے موبائل آن کیا تو تھوڑی دیر بعد نا لائٹ چلی گئی اور بارش بڑی شدید والی ہو گئی تھی۔ اب ہمارا UPS بھی جواب دے گیا تھا، کچن کی لائٹ بھی آف ہو گئی تھی۔ میرے لیے اتنا مشکل ہو گیا تھا کہ میں نے کہا اب میں کیا کروں، اب مطلب ریسیپی بھی بن رہی ہے، شوٹ بھی کرنا ہے، تو پھر میں نے اپنے جو پرانے موبائل ہے نا ان کی جو ہے نا ٹارچ وغیرہ آن کر کے تو پھر میں نے ویڈیو جو ہے نا بنائی۔ یقین کریں میرے لیے بہت ہی ڈیفیکلٹ ہو گیا، بہت مشکل ہو گیا تھا یہ ویڈیو کے لیے۔ جتنی میں ایکسائٹیڈ تھی نا، کافی دنوں سے میں سوچ رہی تھی کہ میں نا YouTube پہ یہ اپنی ریسیپی کروں گی، اس کو اپلوڈ، لیکن میرے لیے اس دن بڑا ٹف ٹائم تھا میرے لیے۔ اچھا یہاں پہ میں نے ہری مرچ کا پیسٹ بھی ایڈ کر دی ہے۔ اچھا ہری مرچ مجھے اتنی پسند ہے چاولوں میں، میں جب جس بھی کھانے میں ہوں نا میں ضرور ڈالتی ہوں کیونکہ اس سے اس کا ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے۔ اور میں ہمیشہ نا چاولوں میں کٹی لال مرچ زیادہ ایڈ کرتی ہوں، پسی لال مرچ کو میں زیادہ پریفر نہیں کرتی کیونکہ کٹی لال مرچ کا ٹیسٹ نا بہت اچھا آتا ہے۔ یہاں دیکھیں یہ لیگ پیس اور یہ وغیرہ، یہ چکن جتنا بھی ہے نا اچھی طرح فرائی ہو رہا ہے۔ دیکھیں میں نے اس کو نا میڈیم آنچ پہ بنایا ہے، اس کو نہ میں نے ایسٹ آنچ پر بنایا نہ فل پہ بنایا، اس کو میڈیم آنچ پہ اس وجہ سے بنایا۔ اگر فل پہ بنائیں گے تو جل جائے گا، اگر ایستا پہ بنائیں گے نا لو فلیم پہ تو یہ سکڑ جائے گا۔ تو یہاں پہ جو ہے نا یہ دیکھیں اس کا کتنا زبردست کلر آیا ہے۔ اچھا ویورز، آپ جب بھی چکن میرینیٹ کیا کریں اس میں تھوڑا سا فوڈ کلر ضرور ایڈ کر دیا کیجیے، کیونکہ اس سے نا اس میں بڑا ریسٹورنٹ سٹائل کا یہ بن جاتا ہے تو دیکھنے میں بھی بہت اچھا لگتا ہے۔ یہاں دیکھیں باتوں ہی باتوں میں ہمارا چکن جو ہے نا ریڈی ہو چکا ہے، اتنا زبردست میں نے اس کو پھر ڈیکوریٹ کر دیا تھا نا۔ اچھا ویڈیو ابھی یہیں تک ختم نہیں ہوئی ہے، ویڈیو آگے ہے، رائس بھی بننے اور پھر اینڈ کا جو کلپس ہے نا وہ بھی آپ ضرور دیکھیے گا، مس نہ کیا کیجیے، کیونکہ اس طرح میں آپ کو مزے کے اور بھی اس ولاگ میں نا نظر آئیں گے سارے کلپس وغیرہ۔ تو خیر یہاں پہ جو ہے نا چاول کو میں نے پانی ڈال دیا، اس میں ضرورت جتنے گلاس تھے اسی حساب سے۔ تو میں نے اپنی بیٹی کو کہا ہے کہ آپ نا پیپر لے کے نا چکن کے اس کے اندر رکھ دیں، جتنا بن چکے ٹھنڈا نہ ہو جائے، پھر بعد میں نا اس کو مائکرو ویو کر لیں گے جب فل جو ہے نا چکن بنے گا، پھر اس کی پریزنٹیشن کرنی ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا چکن کو فوائل پیک میں ڈال دیے، تو پھر میری بیٹی آئی ہے، اس نے کہا ماما تھوڑے سے آلو بھی اس میں ایڈ کر دیں، مجھے آلوؤں کے بغیر نہیں اچھے لگتے تھے رائس۔ پھر میں نے اس کے اندر تھوڑے سے آلو ڈال دیے، تھوڑا سا ہرا دھنیا پودینہ اس کے اندر سپرنکل کر دیا اور ہری مرچیں، تو پھر اس کو دم پہ لگا دیا۔ اچھا چکن جو تھائی پیسز تھے نا وہ بھی میں نے اس کے اندر ڈال دیے تھے، پھر یہ بھی ساتھ فرائی ہو رہے تھے اور ساتھ جو ہے نا چاولوں کو دم بھی آ رہا تھا۔ اچھا یہاں پہ نا اچھا مسئلہ یہ آج کل نا موسم بہت ہی زبردست ہے اور بچوں کی ہے ویکیشن، سمر ویکیشن پہ بچے گھر ہوتے ہیں نا تو ان کو روزانہ کچھ نہ کچھ کھانے کو چاہیے ہوتا ہے۔ تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں بچوں کو اچھی سے اچھی ڈشز بنا کے دے سکوں، لیکن بعض دفعہ اتنا حبس ہوتا ہے بارش میں کہ مطلب بارش تو ہو جاتی ہے لیکن بعد میں حبس اتنا ہوتا ہے کچن میں کھڑے ہونا مشکل ہو جاتا ہے، تو اچھی ڈشز بنانے کے لیے نا ٹھیک ٹھاک ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔
اچھا یہاں جو ہے نا چاول ریڈی ہو چکے ہیں، ان کو دم آ چکے ہیں، بڑی زبردست خوشبو آ رہی تھی پورے گھر میں نا، خوشبو چاولوں کی بھی پھیل گئی تھی، ساتھ میں چکن کی بھی پھیل گئی تھی، ایک زبردست سا نا وائبز آ رہی تھی گھر میں، ماحول جو ہے نا زبردست ہو گیا تھا، بچے بڑے ایکسائٹڈ تھے، خوش تھے۔ یہاں پہ اس کو ڈش آؤٹ کر دیا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔